جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑ کے پھر کر لے اللہ کی نظر میں مجرم نہیں ہے. مجرم کون ہے؟ جو توبہ نہ کرے. جو کہ کیا ہو گیا؟ سارے شراب پی رہے ہیں میں نے پی لی، کیا ہو گیا؟ سارے منہ کالے کر رہے ہیں میں نے کیا، کیا ہو گیا؟ سارے رشوت لے رہے ہیں میں نے لے لی، کیا ہو گیا؟ یہ کیس خطرناک ہے.